آپ سے سوال کرے. آپ یہ ڈنڈے کیوں اٹھایا ہوا آپ نے؟ یہ میں وہ سوال ہم کدھر سے آیا ہے؟ کدھر سے آئے؟ بلوچستان مشین سے. کیوں آئے؟ اس لیے کہ اس دنیا پہ جو لوگ اس کو اسلام جب کہیں گے ہم اس کے لیے آئیں گے. اسلام آباد میں پہلی دفعہ ہیں؟ ہم پہلی دفعہ ہیں. کیسا لگا اسلام آباد؟ ماشاء اللہ اتنا خوبصورت جگہ ہے کہ پوچھو مت. کیا یہاں پہ کیا اچھا لگا؟ اے روڈ اور اے سر سر یہ کہ کیا ہے یہ سارا سب کچھ اچھا لگا. تو کھانا شانا کہاں سے کھایا آپ نے؟ ہم نے سارا مرکز اور ہوٹلوں ہوٹل پہ کھایا سارا.